بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں کہ 92 نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان تسبیحہ مظہر. شامل کرتے ہیں آج کی اہم خبریں. دوڑ سے خبر شامل کرتے ہیں. اقبال مغل کی رپورٹ کے مطابق عالم اسلام کی طرح دوڑ میں بھی شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے محفل کا سلسلہ جاری ہے. اسی حوالے سے دوڑ شہر کی جامع مسجد غوثیہ میں سیرت امام حسین کانفرنس کا انعقاد کیا گیا, جس سے علماء کرام نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ واقعہ کربلا ہماری بقا کے لیے مشعل راہ ہے, اور آج اس پر رفعت اندور میں ہمیں سیدنا امام حسین کے افکار پر عمل کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ امام حسین نے اپنی ساری زندگی اپنے پیارے نانا دو جہاں کے تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کی حفاظت کے لیے گزاری. اسی دین کی بقا کے لیے اپنی جان اور اپنا خاندان کی قربانی پیش کی. اس موقع پر نعت خواں حضرات نے بھی امام حسین علیہ السلام کی منقبت پیش کی.